बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ। नबी करीम की बीवियों के बारे में जानना हमारे लिए ज़रूरी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी बीवियों के साथ कैसा मामला था। मुहद्दिसीन और मुवर्रिखीन का इत्तिफाक है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह 11 औरतों से हुआ। इंशाअल्लाह बारी बारी उनका जिक्र नीचे बयान होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 बीवियाँ। पहली, उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पहला निकाह हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से हुआ, जो बेवा थी। उस वक्त हुजूर की उम्र शरीफ 25 साल की थी और हज़रत खदीजा की उम्र 40 साल थी। बाज़ कौल के मुताबिक हज़रत खदीजा का पहले 2 शख्सों से निकाह हुई थी और उनसे औलादें भी थी। हुजूर को हज़रत खदीजा से बेहद मोहब्बत थी। उनकी ज़िंदगी में कोई दूसरा निकाह नहीं किया। 25 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में रहीं और 65 साल की उम्र में आपने इंतकाल फरमाया। उनके इंतकाल पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद गमज़दा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कब्र में उतरकर उनको दफन फरमाया। दूसरी, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से निकाह सवाल में हुआ। उस वक्त हज़रत आयशा की उम्र 6 साल की थी। हुजूर बीवियों में यही सिर्फ एक ऐसी बीवी हैं जिनसे कुआरेपन में निकाह हुआ, बाकी सबसे बेवा की हालत में हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत मिलने के 4 साल बाद हज़रत आयशा पैदा हुई। जब 9 साल की हुई तो आपकी रुखसती हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहेती बीवी थी और आपको उनसे बहुत मोहब्बत थी। हज़रत आयशा जब 18 साल की थी तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतकाल फरमाया। 66 साल की उम्र में 17 रमजान 57 हिजरी उनका विसाल हुआ। जन्नतुल बकी में दफन की गई। तीसरी, उम्मुल मोमिनीन हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु अन्हा। हज़रत सौदा का भी निकाह शव्वाल के महीने में हुई थी। इसमें इख्तलाफ है कि हज़रत आयशा और हज़रत सौदा में से किनका निकाह पहले हुआ, लेकिन बाज़ मुवर्रिखीन ने हज़रत आयशा और बाज़ ने हज़रत सौदा का पहले बताया है। हज़रत सौदा भी बेवा थी। पहले से अपने चचादाद भाई शकरान बिन अमर के निकाह में थी। जब पहले खाविंद का इंतकाल हुआ तो कुछ दिनों बाद उनका निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। नबी करीम के साथ कसरत से नमाज पढ़ा करती थी। हज़रत सौदा का इंतकाल 54 या 55 हिजरी और बाज़ ने लिखा है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के आखिरी ज़माने एक खिलाफत में वफ़ात पाई। नबी करीम ने पहले तो 3 निकाह की, वो सब हिजरत से पहले की है। इसके बाद जितनी निकाह हुए हैं वह हिजरत के बाद हुई। चौथी, उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा। हज़रत आयशा के बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा की साहबजादी हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह फरमाया। नबूवत के 5 साल पहले मक्का में पैदा हुई थी। हज़रत हफ्सा का पहला निकाह मक्का में ही खुबीन हुज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हा से हुआ। खुनैस बिन हुज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हा बदर या वहद की लड़ाई में ऐसा जख्म आया कि अच्छे न हुए और इंतकाल फरमा गए। फिर आपने 2 या 3 हिजरी को हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा से निकाह फरमाया। हज़रत हफ्सा बड़ी आबिदा जाहिदा थी। रात को अक्सर जागती थी और कसरत से रोज़ा रखती थी। किसी वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एक तलाक भी दी थी, जिसकी वजह से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को बहुत रंज हुआ। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और अर्ज़ किया कि अल्लाह जल्ले शानहू का इरशाद है कि हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा से रुजू कर ले। ये बड़ी सब्रदार और कसरत से रोज़ा रखने वाली हैं। इसलिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुजू कर लिया। जमादुल उला में सन 45 हिजरी में जब उनकी उम्र 63 साल थी तो मदीना में इंतकाल फरमाया। पाँचवीं, उम्मुल मोमिनीन हज़रत ज़ैनब बिनते खुज़ैमा। हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा से हुआ। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा खुज़ैमा की बेटी थी। पहले उनका निकाह अब्दुल्ला बिन जहश रज़ियल्लाहु अन्हु से हुआ। जब गज़वा-ए उहद में शहीद हुए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों में हज़रत खदीजा और हज़रत ज़ैनब 2 ही बीवियाँ ऐसी हैं जिनका विसाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हुआ। बाकी 9 हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के वक्त जिंदा थीं। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा बड़ी सखी थी, इसी वजह से इनका नाम उम्मुल मशाकीन यानी मिस्किनों की माँ था। हज़रत ज़ैनब 8 महीने हुजूर के निकाह में रही और रबीउल आखिर में सन 4 हिजरी में इंतकाल फरमाया। छठी, उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा। हज़रत बिनते खुज़ैमा के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत
سلمہ رضی اللہ عنہ سے ہوا۔ حضرت سلمہ رضی اللہ عنہ ابو امیہ کی بیٹی تھی۔ آپ رضی اللہ عنہ کا پہلا نکاح اپنے چچا جاد بھائی سے ہوا جن کا نام عبداللہ بن عبد الاشد تھا۔ حضرت عبداللہ بن عبد الاشد رضی اللہ عنہ احد کی لڑائی میں ایک زخم آ گیا تھا جس کی وجہ سے بہت تکلیف اٹھائی۔ اس کے بعد جمادی الآخر مہینے میں سن 4 ہجری کو انتقال کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمہ رضی اللہ عنہ سے نکاح کی خواہش ظاہر فرمائی اور آخری شوال سن 4 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح فرمایا۔ امہات المومنین میں سب سے آخر میں حضرت سلمہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا۔ انتقال کے وقت 59 ہجری جب حضرت سلمہ کی عمر 84 سال تھی۔ 7ویں ام المومنین زینب بنت جہش رضی اللہ عنہ۔ حضرت سلمہ رضی اللہ عنہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح زینب بنت جہش رضی اللہ عنہ سے ہوا۔ حضرت زینب بنت جہش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی جات بہن تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا پہلا نکاح حضرت زید بن حارث رضی اللہ عنہ سے کیا تھا۔ زید رضی اللہ عنہ کے طلاق دینے کے بعد اللہ جل شانہ نے خود نکاح حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دیا جس کا ذکر سورہ احباب میں ہے۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہ بڑی سخی تھی اور بڑی محنتی جو اپنے ہاتھ سے محنت کرتی تھی اور جو حاصل ہوتا وہ صدقہ کر دیتی۔ ان کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ سے سب سے پہلے مرنے کے بعد وہ ملیں گی جس کا ہاتھ لمبا ہوگا۔ لمبا ہاتھ سے مراد صدقہ کی کثرت تھی۔ حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ عنہ کا انتقال سن 20 ہجری میں 50 سال کی عمر میں ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی۔ 8ویں ام المومنین حضرت جویریہ بنت الحارث رضی اللہ عنہ۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جویریہ بنت حارث بن ابی جرار سے ہوا۔ حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ غزوہ مشی میں قید ہو کر آئی تھی اور غنیمت میں حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ کے حصے میں آئی۔ قید ہونے سے پہلے مشافہ بن صفوان کے نکاح میں تھی۔ حضرت ثابت رضی اللہ عنہ نے ان کو 9 اوقیہ سونے پر مکتی یعنی غلام بندی کر دیا۔ حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اپنی قوم کے سردار حارث کی بیٹی جویریہ ہوں۔ جو مصیبت مجھ پر نازل ہوئی آپ کو معلوم ہے، اب اتنی مقدار میں مکتب ہوئے ہوں اور یہ مقدار میرے طاقت سے باہر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تجھے اس سے بہتر راستہ بتاؤں کہ تجھے مال ادا کر کے آزاد کر دوں اور تجھ سے نکاح کر لوں۔ اس طرح سن 5 ہجری میں اس قصے کے بعد نکاح ہو گیا۔ صحیح قوم کے موافق سن 50 ہجری میں 65 سال کی عمر میں مدینہ میں آپ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا اور بائی نے سن 56 ہجری میں لکھا ہے۔ 9ویں ام المومنین حضرت حبیبہ رضی اللہ عنہ۔ ام المومنین حضرت حبیبہ رضی اللہ عنہ ابو سفیان نام میں اختلاف ہے کہ صاحبزادی تھی۔ ان کا پہلا نکاح عبید اللہ بن جہش سے مکہ مکرمہ میں ہوا تھا۔ دونوں میاں بیوی مسلمان ہو گئے تھے۔ کفار کی تکلیف کے بدولت وطن چھوڑنا پڑا اور حبشہ کی ہجرت کی۔ وہاں جا کر خاوند نصرانی ہو گیا۔ یہ اسلام پر باقی رہی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حبشہ کے بادشاہ نجاشی کے پاس پیام بھیجا کہ ان کا نکاح مجھ سے کر دو۔ جب حبیبہ رضی اللہ عنہ کو معلوم ہوا تو بہت خوش ہوئی۔ پھر نجاشی نے نکاح کروایا۔ باپ نے نکاح کیا، اس میں اختلاف ہے۔ یہ صحیح نہیں ہے اس لیے کیونکہ باپ اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ حضرت حبیبہ رضی اللہ عنہ کے انتقال میں بھی اختلاف ہے۔ بعض کے مطابق سن 44 ہجری اور بعض کے مطابق سن 42 یا 55 ہجری ہے۔ 10واں ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ۔ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ حی کی بیٹی تھی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہارون علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔
پہلے سلام بن مشک کے نکاح میں تھیں، اس کے بعد کنانہ بن ابی حقیق کے نکاح میں آئیں۔ حضرت صفیہ ایک سردار کی بیٹی تھی۔ دہیہ رضی اللہ عنہ جو ایک صحابی تھے، حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ ان کی باندی تھیں۔ پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خاطر خواہ عوض دے کر ان کو لے لیا اور ان کو آزاد فرما کر نکاح کر لیا اور صحابہ کے ساتھ شریک ہو کر ولیمہ فرمایا۔ رمضان سن 50 ہجری میں صحیح قول کے مطابق انتقال ہوا۔ اس وقت آپ رضی اللہ عنہ کی عمر 60 سال تھی۔ 11 ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ۔ ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ حارث بن حجن کی بیٹی تھی۔ ان کا نام برہ تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بدل کر مینا رکھ دیا۔ پہلے سے ابو حرم بن عبد العزہ کے نکاح میں تھی۔ بعض مورخین کا یہی قول ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کے لیے مکہ تشریف لے جا رہے تھے تب موجہ سرف میں نکاح ہوا اور واپسی میں سرف سے ہی رخصتی ہوئی۔ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میمونہ رضی اللہ عنہ ہم سب سے زیادہ متقی اور صلہ رحمی کرنے والی تھیں۔ محدثین اور مورخین کا اتفاق ہے کہ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ وہ آخری خاتون تھیں جن کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہوا تھا۔ سن 51 ہجری میں صحیح قول کے موافق انتقال ہوا اور بعض نے سن 61 میں لکھا ہے۔ اس وقت ان کی عمر 81 سال تھی۔ دین کی صحیح معلومات قرآن اور حدیث کے پڑھنے اور سیکھنے سے حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ اگر آپ کو یہ جانکاری اچھی لگی ہو تو کمنٹ میں بتائیں اور لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور جاتے جاتے اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے وقت میں آپ کو نئے ویڈیو ملے جس سے آپ کو اسلام کے بارے میں اور بھی جانکاری ہو۔ اللہ حافظ۔